اس نبی نال خاص دے دینے تے کلمہ بھی کم بختی سی نہ پڑھنے. پھر احمد رضا آخیا نا تیرا کھائیں تیرے غلاموں سے الجھے, تیرا کھائیں تیرے غلاموں سے الجھے, تیرا کھائیں تیرے غلاموں سے الجھے, ہے منکر رجب کھانے غرانے والے, ہے منکر رجب کھانے غرانے والے. یوں ادائیگی کسی نے کیا ذرا دیکھیے, سارے بریل بھی پڑھتے ہیں. ہاں میں یہ تو نہیں کہتا کہ میں خطیب ہوں, لیکن یہ ہے کہ میری خطابت عجیب ہے کہ آپ کے سامنے ہے. منکر عجب کھانے غرانے والے, ہے منکر عجب کھانے, اور تیرا کھائیں تیرے غلاموں سے الجھے, تیرے غلاموں سے الجھے, بس تیرے غلاموں سے الجھے, تیرے غلاموں سے الجھے, تیرا کھائیں تیرے غلاموں سے الجھے, ہے منکر رجب کھانے غرانے والے, ہے منکر رجب کھانے غرانے والے. بھائی میں ایک بات عرض کروں, میں مولانا احمد رضا خان کا بہت احترام کرتا ہوں, اور اندھی عقیدت اور محبت کی وجہ سے نہیں, سمجھ سوچ